सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना, सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे साहबी हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रदी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बार दुरूद पाक पढ़ेगा उस पर अल्लाह पाक और उसके फरिश्ते 70 रहमतें भेजेंगे। जी प्यारे प्यारे बच्चों और प्यारी प्यारी बच्चियों, आज एक मरतबा फिर हम प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसका नाम है जगमग तारे। जी हाँ, इस जगमग तारे में हमारे साथ खुसूसियत के साथ प्यारी प्यारी बच्चियाँ होती हैं। ये नज़र तो बच्चियाँ आ रही हैं लेकिन ये बच्चों का भी प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम बच्चियों का है और बच्चों का है, छोटे बच्चों का है और बड़े बच्चों का भी है। ठीक है, तो ये सब का प्रोग्राम है। किसका प्रोग्राम है? प्रोग्राम है। तो आपने ये प्रोग्राम देखना है और इसमें जो बातें बयान की जाएंगी उनको आपने सुनना है, फिर दूसरों को भी वो बातें बतानी हैं। जी, आज देखते हैं कौन कौन सी बच्चियां हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं। जी, नाम बताइए अपना। मैमा, उमैमा, शानजे, शानजे, हुरैन, नूर फातिमा तारिया, नूर फातिमा तारिया, जबरदस्त। आप बाजी? फातिमा, सारा नासिर। आज भी हमारे साथ प्रोग्राम में प्यारी प्यारी बच्चियां। कितनी प्यारी हैं? इतनी प्यारी हैं, इतनी प्यारी हैं, कितनी प्यारी हैं? इतनी ओ सारी, कितनी? ओ सारी प्यारी प्यारी बच्चियां आज हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं। और इस प्रोग्राम के अंदर हम आपके लिए कहानियां भी लेकर आते हैं, सवाल जवाब भी लेकर आते हैं, अच्छी बातें भी हम आपको बताते हैं। तो जी, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने लगे हैं और शामिल करने लगे हैं पहला मरहला, पहला सेगमेंट जिसका नाम है कहानी। जगमग तारे जगमग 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 तारे। जो आज मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ वो है बनाई हुई कहानी। क्या है? बनाई हुई कहानी है, फर्जी कहानी जिसको कहते हैं। अच्छा, एक लड़का था, एक बच्चा था, छोटा सा बच्चा था, उसका नाम था हम्माद। क्या नाम था? हम्माद के अंदर अच्छी आदतें भी थी और कुछ ख़राब आदतें भी थी। अब क्या हुआ? अब अम्मी ने उठाया, जल्दी से हम्माद उठा। उठने के बाद अब हम्माद नाश्ता करने लगा तो सामने रखा हुआ था एक केला। हम्माद ने केला उठाया तो छीला, वो केला खाने लगा। केला मज़े का लग रहा था उसको। फिर उसने ये केले का छिलका लिया, यूं करके फेंक दिया। इतने में जो है स्कूल की वैन आ गई, उसने हारन दिया। तो हम्माद ने कहा, जा रहा हूँ अम्मी। हम्माद की अम्मी ने कहा, बेटा ये केले का छिलका आपने यहाँ फेंक दिया। कितनी मरतबा समझाया है, छिलका कहाँ डालना है? डस्टबिन में। अब हम्माद सुनी नहीं हम्माद ने बात, ये चला गया। फिर हम्माद ने स्कूल के अंदर भी चीज़ें खाई, बिस्किट खाया, रेपर, टॉफ़ी खाई, फिर हम्माद ने जो है जब वैन में वापसी आ रहा था तो फिर हम्माद के पास एक चॉकलेट थी। हम्माद ने वो चॉकलेट रेपर में से निकाली, चॉकलेट खा ली और रेपर फेंक दिया। ये डस्टबिन में नहीं डालता था, डस्टबिन में चीज़ें फेंकता नहीं था, डस्टबिन में रेपर वगैरह नहीं फेंकता था। ये यूं बस खाया, यूं घर के अंदर भी यूं, बाहर भी यूं। डस्टबिन में हम्माद चीज़ें नहीं डालता था। अब एक दिन हम्माद सो रहा था। हम्माद जब सोया तो आवाज़ आने लगी, हम्माद गंदा है, गंदा है, गंदा है। हम्माद क्या देख रहा है? ये आप क्या बोल रहे हैं? हम्माद गंदा है, गंदा है। हम्माद देखता है ये कौन है, कहाँ से आवाज़ आ रही है? हम्माद गंदा है, हम्माद गंदा है। तो जहाँ से आवाज़ आ रही थी, नीचे देखो, नीचे। वो नीचे देखता है तो नीचे एक डस्टबिन होता है, तो डस्टबिन में से आवाज़ आ रही होती है।
حماد گندا ہے، حماد گندا ہے. حماد کہتا ہے میں کہاں سے گندا ہوں، میں تو اچھے کپڑے پہنتا ہوں، روز نہاتا ہوں، میرے ناخن بھی کٹے ہوئے ہیں، میں تو گندا نہیں ہوں. تو ڈسٹ بین کہتا ہے تم مجھے کھانا نہیں کھلاتے، مجھے کھانا نہیں کھلاتے. ڈسٹ بین میں کیا میں اپنا کھانا آپ کو کھلا دوں؟ جو امی نے مجھے بریانی دی ہے آپ کو کھلا دوں؟ جو مجھے امی نے پیزا دی ہے آپ کو کھلا دوں؟ ڈسٹ بین کہتا ہے نہیں نہیں، یہ چیزیں مجھے نہیں کھلانی ہیں، بلکہ جو چھلکے تم ادھر ادھر ڈال دیتے ہو وہ مجھے کھلانا ہے، ریپر مجھے کھلانا ہے، کوئی فالتو چیز ہو وہ مجھے کھلانی ہے، اس طرح میرا پیٹ بھرتا ہے. تو تم گندے بچے ہو. تو حماد جو ہے وہ ڈر جاتا ہے اور وہ ڈسٹ بین سے کہتا ہے ڈسٹ بین آج کے بعد جو ہے میں جو چیز بھی کھاؤں گا، اگر کیلا کھایا تو اس کا چھلکا کہاں ڈالوں گا؟ ڈسٹ بین میں. کوئی چیز کھائی، ٹافی کھائی، چاکلیٹ کھائی، بسکٹ کھائی، اس کا ریپر کہاں ڈالوں گا؟ میں آپ کو کھانا کھلاؤں گا، آپ کو کھانا کھلاؤں گا. ڈسٹ بین نے کہا اگر آپ مجھے یہ چیزیں کھلائیں گے تو میرا پیٹ بھر جائے گا، پھر میں کہوں گا حماد اچھا بچہ ہے. حماد کہنا میں اچھا بچہ ہوں، میں اچھا بچہ ہوں، اچھا بچہ ہوں. تو ڈسٹ بین نے کہا میں دیکھتا ہوں آپ یہ کام کرتے ہیں یا نہیں. تو حماد کہنے لگا میں بھی یہ کام کروں گا، اور جو میرے دوست ہیں جو ادھر ادھر چیزیں ڈال دیتے ہیں، پھینک دیتے ہیں، ان کو بھی کہوں گا کہ آپ نے کچرا کہاں ڈالنا ہے؟ ڈسٹ بین میں ڈالنا ہے. تو پیارے پیارے بچوں، ڈسٹ بین کس کام کے لیے؟ کچرا ڈالنے کے لیے. اب پھر جیسی حماد صبح اٹھا، دوبارہ کیلا اس کو نظر آیا، اس نے کیلا چھیلا. اب جیسے ہی کیلا پھینکنے لگا تو اس کو ڈسٹ بین کی بات یاد آ گئی کہ خواب میں ڈسٹ بین کیا کہہ رہا تھا؟ گندا ہے، حماد گندا ہے. تو جیسے وہ کیلے کا چھلکا پھینکنے لگا تو خواب یاد آ گیا، تو اس نے پھر پھر جب وہ گاڑی کے اندر بیٹھا چیزیں کھانے لگا تو ریپر اس نے، گاڑی میں تو ڈسٹ بین نہیں ہوتا، تو اس نے وہ ریپر کہاں رکھ لیا؟ جیب میں. اور پھر جو ہے اس نے ریپر کہاں ڈالا؟ ڈسٹ بین میں. کوئی ایسی فالتو چیزیں آپ نے کہاں ڈالنی ہے؟ ڈسٹ بین میں. تو اس طرح جو ہے حماد کیا ہو گیا؟ اچھا. حماد کیا ہو گیا؟ اب گندے بچے کچرا کہاں ڈالتے ہیں؟ باہر. زمین پہ ڈال دیں گے، باہر پھینک دیں گے، گھر کے کسی کونے پہ. اچھا بعض بچے تو یوں ہوتا ہے کہ کارپیٹ ہوتا ہے، کارپیٹ اس کے نیچے چھپا دیتے ہیں ریپر. یہ اچھی بات ہے؟ کسی کیا جائیں گے صوفے کے نیچے چھپا دیں گے، چیزیں چھپا دیتے ہیں. بعض بچے چیگم کھاتے ہیں، تو یہ چیگم تو کھانی نہیں چاہیے، کھاتے رہتے ہیں. تو اس کو نکال کے اس کو ڈسٹ بین میں نہیں پھینکیں گے، اس کو کہیں لگا دیتے ہیں، یہ کپڑے خراب ہو جاتے ہیں. تو یہ کام نہیں کرنا ہے. تو کچرا کہاں ڈالنا ہے؟ ڈسٹ بین. پتہ ہے آپ کو؟ ڈسٹ بین دیکھی آپ لوگوں نے؟ گھروں میں ہوتی ہے ڈسٹ بین. آپ پارک میں جاتے ہیں تو وہاں ڈسٹ بین ہوتی ہے، آپ کے اسکول میں بھی ڈسٹ بین ہوگی، آپ کے مدرسے میں بھی ڈسٹ بین ہوگی. تو کچرا کہاں ڈالنا ہے؟ اور اگر اس وقت کچرا ڈالنے کی جگہ نہیں ہے، ڈسٹ بین نہیں ہے، تو اب کیا کریں گے؟ پھر پھینک دیں گے، تھیلی میں ڈال لیں گے، پھر جیب میں ڈال لینا ہے. کہاں؟ یا اسکول بیگ میں ڈالنا ہے. پھر اس کے بعد جیسے آپ کو ڈسٹ بین نظر آئے تو بیگ میں سے نکال کے، جیب سے نکال کر آپ نے کچرا ڈسٹ بین میں ڈالنا ہے. جب بھی کچرا ڈالنا ہے کہاں ڈالنا ہے؟ ڈسٹ بین ہر بچہ اپنا ذہن میں ڈالے کچرا کہاں ڈالنا ہے؟ ڈسٹ بین. آپ نے جو ہے چھوٹی سی بچی فاطمہ باجی، یہ بتائیے اگر آپ نے چاکلیٹ کھائی ہے اس کا ریپر کا کیا کریں گے آپ؟ ڈسٹ بین میں. جی. تو کچرا کہاں ڈالنا ہے آپ نے؟ ڈسٹ بین میں ڈالنا ہے. ٹھیک ہے جی. آپ کچرا کہاں ڈالیں گے؟ ڈسٹ بین میں. کچرا ہوتا کیا کیا ہے یہ بتائیں. ڈسٹ بین میں کیا کیا چیزیں ڈالی جاتی ہیں؟ ریپر، بسکٹ کا ریپر، چاکلیٹ کا ریپر. اچھا یوں بھی ہوتا ہے گھر میں سے جو کچرا نکلتا ہے، بعض دفعہ چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی صفائی کر لیتی ہیں، گھر میں جھاڑو وغیرہ دے لیتی ہیں، تو وہ جو کچرا ہوتا ہے تو یہ آپ نے کہاں ڈالنا ہے؟ ڈسٹ بین میں. ایک گھر تھا جو بہت پھیلا ہوا تھا، گھر پھیلا ہوا تھا، تو 2 بہنیں تھیں. تو امی نے کہا گھر کتنا خراب ہو رہا ہے. انہوں نے کہا امی ابھی صاف کر دیتے ہیں. انہوں نے سارا کچرا جو بھی بکھرا ہوا سامان تھا سارے کا سارا جو ہے صاف کر دیا. امی نے کہا کتنا اچھا کام کیا، لیکن وہ کچرا کہاں گیا، وہ سامان کہاں گیا؟ تو سب کا سب سامان بیڈ کے نیچے ڈال دیا.
ایسا نہیں کرنا ہے. گھر تو صاف کر دیا, کچرا کہاں ہے؟ بیڈ کے نیچے. بیڈ کے نیچے نہیں, جو جس سامان کی جگہ ہے آپ نے وہ سامان وہاں رکھنا ہے. وہ سامان اچھا کس طرح گھر خراب ہو جاتا ہے, گندا ہو جاتا ہے؟ آپ اسکول سے آئے, بیگ آپ نے ایسے ہی رکھ دیا, اپنی جگہ پہ نہیں رکھا. جوتے آپ نے پھینک دیے, اس طرح رکھ دیے. اب گھر کیا خراب ہونا شروع ہو گیا. موزے اٹھائے, ٹھیک ہے, اسکارف یوں اتارا, پھینک دیا. اب گھر کیا ہو گیا؟ گندا ہو گیا. یہ کس نے کیا؟ پھر اس کے بعد آپ نے منہ دھویا, تولیہ لی, وہ بھی آپ نے ایسی پھینک دی, تو گھر آپ کا کیا ہو جائے گا؟ خراب. تو کچرا ہمیشہ کہاں ڈالنا ہے؟ ڈسٹ بن میں. اور جو جس سامان رکھنے کی جگہ ہے وہ سامان آپ نے اسی جگہ پر رکھنا ہے. یہ تھی آج کی کہانی. اب بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے سوال جواب. जगमग तारे जगमग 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 तारे. جی اتنی ساری بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں, 6 بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے. یہ بتائیے جمعہ کے بعد کیا آتا ہے؟ ہفتہ. جمعہ کے بعد ہفتہ, صحیح ہے. جمعے کے بعد ہفتے کے بعد اتوار کے بعد پیر کے بعد منگل کے بعد بدھ کے بعد جمعرات. اچھا جی, 2 دن ایسے ہیں جو جیم سے شروع ہوتے ہیں. کون سے ہیں وہ 2 دن؟ کون سے دن؟ جی وہ کون سا دن ہے جو ہا سے شروع ہوتا ہے؟ جو ہے سے شروع ہوتا ہے. اچھا جی جلدی سے بتائیے گا, وہ کون سا دن ہے جس میں عین آتا ہے؟ اتوار میں کہاں عین آیا؟ سوچ کے بتائیں جلدی. پیر میں ہے عین, منگل میں عین, اتوار میں عین کہاں سے؟ اتوار کہاں ہے؟ جمعہ, آواز نکال کے نہیں ہنسنا ہے. جمعہ اور جمعرات. جی جمعہ اور جمعرات. اچھا یہ بتائیے جب سورج ڈوب رہا ہوتا ہے, سورج جا رہا ہوتا ہے, تو اس وقت کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ جب سورج کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ ہاتھ کھڑا کرنا ہے. کون سی نماز؟ ہاتھ کھڑا کرنا ہے. آپ بتائیے. مغرب کے بعد کون سی نماز پڑھتے ہیں؟ مغرب کے بعد پھر مغرب کی پڑھ لی. اس کے بعد کون سی نماز پڑھنی ہے؟ پھر مغرب پڑھنی ہے. اب مغرب پڑھتی رہیں گی. جی کون سی پڑھیں گی؟ ان سے بات ہو رہی ہے, ان سے. جی بھائی مغرب پڑھ لیا آپ نے, ٹھیک ہے, اب کون سی پڑھیں گی؟ عشاء کے بعد آپ بتائیے. عشاء کے بعد کون ہے؟ فجر کے بعد ظہر, وہ بتائیں گی. ظہر کے بعد اثر کے بعد مغرب, پھر مغرب آ جائے گی. دن بھر میں کتنی نمازیں ہم پر فرض ہیں؟ 5. کتنی نمازیں؟ 5. اچھا یہ بتائیے 5 نماز میں سے تیسرے نمبر کی کون سی نماز ہے؟ ہاتھ کھڑا کرنا ہے, منہ سے نہیں کہنا ہے, آپ نے زبان سے نہیں کہنا ہے. تیسرے نمبر کی کون سی نماز ہے؟ جی اثر. آپ نے کہا اثر. جواب درست ہے. چلیں جی یہ بتائیے جب ہم نے کھانا کھا لیا تو ہمیں کس کا شکر ادا کرنا چاہیے؟ پانی پی کر, کپڑے پہن کر, وضو کر کر, گاڑی میں بیٹھ کر, گاڑی میں سے اترنے کے بعد ہمیں اللہ تعالیٰ کا بار بار شکر ادا کرنا چاہیے. ہر موقع پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ بتائیے جبریل امین علیہ السلام فرشتوں کے سردار ہیں یا ولیوں کے سردار ہیں؟ ہاتھ کھڑا کرنا ہے. آپ بتائیے شاہ زین. فرشتوں کے سردار ہیں. کن کے سردار ہیں؟ فرشتوں کے سردار ہیں. ماشاء اللہ. یہ بتائیے قابل اور حابل یہ کن کے بیٹے ہیں؟ آدم علیہ السلام کے یا شعیب علیہ السلام کے؟ آدم علیہ السلام. اس کے بیٹے آدم علیہ السلام کے. یہ تھے چند سوالات جو کہ ہم نے پیاری پیاری بچیوں سے کیے. اب بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے اچھی بات.
जगमग तारे जगमग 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 तारे अच्छा, वो क्या क्या चीजें हैं जिनके खाने से हमें जान आती है? जान। एप्पल, एप्पल और बनाना, चलें सब बच्चे एक एक ऐसी चीज का नाम बताएं जिससे जान आती है, एक एक चीज का नाम। जी आप बताएं। एप्पल, एप्पल, जबरदस्त। एप्पल खाया करें, जान आएगी। क्या आएगी? जान आएगी। क्या आएगी? अच्छा, बाद बच्चे एप्पल को इस तरह खाते हैं, बाद बच्चे एप्पल को इस तरह खाते हैं, उसके छिलका उतार देते हैं। छिलका आपने नहीं, छिलका नहीं उतारना है। अगर आप छिलके के साथ खाएंगे ज्यादा आपको जान मिलेगी, ज्यादा एनर्जी मिलेगी। ठीक है, ये तो एप्पल हो गया। दूसरा, हमें ना, मैं जब एप्पल खाती हूँ ना तो ना छिलटे के साथ खाती हूँ, मुझे ना छिलटे के बजाय एप्पल नहीं पसंद आता। अच्छा, आप धोकर खाती हैं, ऐसी खा लेती हैं? धोता है, धोकर खुद धोती हैं, किसी से धुलवाती हैं? किसी से धुलवाती हूँ। क्या धो के लेकर आ जाओ, मैं खाऊंगी। यूं जी चलें जी। एप्पल जो है खाने से क्या आती है? जान आती है, एनर्जी आती है। और कोई बात बताए बच्ची, और क्या खाने से जान आती है? दूध, दूध, दूध खाते हैं, दूध पीते हैं। जी हाँ, दूध पीने से भी क्या आती है? एनर्जी आती है, ताकत आती है। जी, और क्या चीजें? बनाना, बनाना, जी हाँ, बनाना खाने से भी क्या आती है? ताकत आती है, एनर्जी आती है। आप बताइए। मैंगो, जी हाँ, मैंगो तो आपका पसंदीदा है। मैंगो खाने से भी क्या आती है? जान, जान आती है, ताकत आती है। आप बता दें। आलू, आलू, जी हाँ, आलू खाने से भी एनर्जी आती है, ताकत आती है, जान आती है। लेकिन आलू जो आप खा रहे हैं ना, बास चिप्स वगैरह जो है वो बाहर के होते हैं, तो बाज़ दफ़ा यूँ होते हैं अच्छे नहीं होते, तो आपकी सेहत भी ख़राब हो सकती है। जो भी चीज़ खानी है आपने कोशिश करें अपनी अम्मी से बनवाएं, अपनी बाजी से बनवाएं। घर में बनी हुई चीज़ें खानी हैं, घर में बनी हुई चीज़ें खानी हैं। अच्छा बताएं, हमें हर अच्छा काम करने से पहले क्या पढ़ना चाहिए? बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। हमें हर अच्छे काम से पहले क्या पढ़ना चाहिए? बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। अगर आप कोई भी एक काम बताइए जिससे पहले बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना चाहिए, कोई भी एक काम बताएं। कुरान पाक, जबरदस्त। कुरान पाक पढ़ने से पहले क्या पढ़ना है? और कोई ऐसा काम? पानी पीने से पहले क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाह। आप बताइए। हाथ धोने से पहले। जी, जब वुजू कर रहे हैं तो वुजू करने से पहले भी बिस्मिल्लाह पढ़नी है, हाथ धोने के वक्त भी आपने बिस्मिल्लाह पढ़ना है। शाहज़ैन, घर का गेट बंद करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़नी। जी हाँ, जब आप घर का मेन गेट बंद करें तो आपने क्या पढ़नी है? बिस्मिल्लाह। आप बता दें। पंखा चलाने से पहले। जी हाँ, जब आप फैन का बटन जो है ऑन कर रहे हैं तो आपने क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप बता दें बाजी। बाहर निकलते हुए। जी हाँ, जब घर से आप बाहर जा रहे हैं तो उस वक्त भी आपने क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो आप काम करते हैं अच्छे अच्छे, उससे पहले आपने क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और बात, हमें जो है चीज़ों को हाथ नहीं लगाना चाहिए। हमें चीज़ों को बाज़ दफ़ा कोई शोपीस होता है, बाज़ दफ़ा कोई शोपीस होता है, वो जो है अलमारी के अंदर रखा हुआ होता है, तो बाज़ बच्चे चुपचाप से निकाल लेते हैं, और बाज़ दफ़ा बहुत कीमती होता है और वो टूट भी जाता है, वो ख़राब हो जाता है। बाज़ छोटे से बच्चे होते हैं, बूगी घड़ी पहन कर आ जाएंगे बड़ी वाली, और ये गिर जाती है तो भी ख़राब हो जाता है। बाज़ घर में कोई खुशबू रखी होती है, इत्र रखा होता है, परफ्यूम रखा होता है, बाज़ बच्चे इसको अपने स्कूल में लेकर चले जाते हैं और फिर लगा रहे होते हैं, दोस्तों को लगा रहे होते हैं, देखो मेरा है ये आपका तो है नहीं, आपके अब्बू का है, आप बगैर इजाज़त लेकर आ गए, ये आपने अच्छा काम नहीं किया। इसी तरह जो है जो छोटे बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, भाई का या अब्बू का पेन लेकर आ जाते हैं, वो स्कूल में लेकर दिखा रहे होते हैं, देखो मेरा पेन है, मेरा पेन है। ये आपका पेन है, इसका पेन है, ये अब्बू का पेन है। अब्बू की चीज़ें बगैर इजाज़त नहीं इस्तेमाल करनी है। इसी तरह अम्मी की भी चीज़ें इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। बाद दफ़ा सोने की चीज़ होती है, सोने की अंगूठी होती है, अम्मी की होती है, ठीक है, या चूड़ियाँ होती हैं, तो बाद बच्चियाँ बगैर इजाज़त उनको पहन लेती हैं और वो पता नहीं चल रहा होता, बाहर चली जाती हैं। तो बगैर इजाज़त कोई भी काम नहीं करना। चीज़ें उठानी है, चीज़ें नहीं उठा, अम्मी को बताना है, अब्बू को बताना है, मैं ये ले लूँ, अगर वो बोले हाँ ठीक है आप ले लें तो आपने यूज़ करना है, वरना आपने यूज़
نہیں کرنا ہے. تو پیاری پیاری بچیوں یہ تھی کچھ کام کی باتیں. اب بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے دعا. जगमग तारे जगमग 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 तारे. پیاری بچیوں آج جو ہم دعا یاد کریں گے وہ ہے واش روم سے جب آپ باہر آئیں گے. ٹھیک ہے, واش روم سے جب باہر آئیں گے تو یہ دعا پڑھنی ہے. غفرانکا غفرانکا غفرانکا. کس کس کو یاد ہو گئی؟ آپ سنائیے. شاباش شاباش. آپ باجی غفرانکا. زبردست. شاباش. کیا کہیں گے؟ کس وقت کی دعا ہے؟ جی جب آپ واش روم سے باہر آ جائیں گے پھر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. اچھا یوں ہوتا ہے کہ جب کوئی اچھی بات ہوتی ہے تو آپ نے یہ بات کہنی ہے ماشاء اللہ. کیا کہنا ہے؟ ماشاء اللہ. کون بول کے دکھائے گا؟ کوئی چیز اچھی لگ رہی ہے, ان کی گاڑی کتنی اچھی ہے, آپ کیا کہیں گی؟ اللہ. شاباش. آپ میم کو بھی کھینچنا ہے, شین کو بھی کھینچنا ہے. ماشاء اللہ. جی آپ بولیں حرین. رک رک کے نہیں کہنا ہے, ماشاء اللہ یوں نہیں, ماشاء اللہ. شازین. ماشاء اللہ. شاباش. جب کوئی آپ کو چیز اچھی لگے گی تو آپ نے کیا بولنا ہے؟ ماشاء اللہ. آپ اپنی مہندی دکھائیں. ماشاء اللہ. کیا کہیں گے؟ ماشاء اللہ. جی ہاں, جب آپ کو کوئی چیز اچھی لگ رہی ہے تو آپ نے فوراً کہنا ہے ماشاء اللہ. کیا کہنا ہے؟ ماشاء اللہ. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے آپ کی دوست ہوتی ہے وہ اچھے سے کپڑے پہن کر آ گئی تو آپ نے کیا کہنا ہے ان کے کپڑوں کو دیکھ کر؟ ماشاء اللہ. یہ گھروں کے باہر لکھا ہوا بھی ہوتا ہے, گاڑیوں پہ بھی لکھا ہوتا ہے ماشاء اللہ. تو آپ نے یہ پڑھتے رہنا ہے. کوئی بھی چیز, آپ کا بیگ بہت اچھا لگ رہا ہے تو آپ نے کیا کہنا ہے؟ ماشاء اللہ. اچھا لگ رہا ہے یہ بھی کہہ دیں, لیکن ماشاء اللہ. کوئی چھوٹا سا منا آ جاتا ہے, دیکھا ہے چھوٹا سا منا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اب مننے کو سب پیار کرتے ہیں, ارے تمہارا منا تو بہت اچھا ہے, تو آپ کیا کہنا ہے؟ ماشاء اللہ. ابھی اس پروگرام میں سب سے چھوٹی بچی کون ہے؟ یہ دو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں, یہ دو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں, منیاں ہیں, یہ منیاں, مدنی منی پیاری سی. ان کو دیکھ کر کیا بولنا ہے ہم نے؟ ماشاء اللہ. اچھی لگ رہی ہے نا, آپ کا اسکارف بہت اچھا ہے. ماشاء اللہ. کیا کہیں گے؟ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. کسی بھی چیز کی کہیں گے تو نظر لگ جائے گی. ہاں ہو سکتا ہے آپ نہیں بولیں, آپ نہیں بولیں تو ہو سکتا ہے نظر لگ گیا. یہ بہت اچھی بات کہی. تو اگر ماشاء اللہ کہیں گے تو نظر نہیں لگے گی. نظر نہیں لگے گی. چھوٹے مننے کو دیکھ کر کیا کہنا ہے؟ ماشاء اللہ. چھوٹی منی کو دیکھ کر کیا بولنا ہے؟ ماشاء اللہ. صحیح ہے جی, ماشاء اللہ. تو جی آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں, آپ نے بھی کہنا ہے ماشاء اللہ. تو یہاں پر بچیاں آتی ہیں, پیاری پیاری باتیں کرتی ہیں. اب اسی طرح ہمارے پروگرام کا وقت ہو رہا ہے اینڈ اختتام. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور جس انداز سے امیر علیہ سنت چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جزاک اللہ خیرہ, جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना. सोच समझ के जवाब है चुनना. जगमग तारे जगमग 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 तारे. बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया